السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شام کو 8:50 ہو رہے ہیں, یہاں دیکھ لیجیے گھڑی لگی ہوئی ہے. شام کو 8:50 ہو رہے ہیں, کیا خوب سہانا وقت ہے ماشاء اللہ. کیا مکے کا منظر ہے آپ لوگ دیکھیے. ماشاء اللہ دیکھ سکتے ہیں, باب الملک فہد ہے. کیا خوب بلڈنگ بنایا ہے ماشاء اللہ. یہ بڑا ٹاور ہے. بہت بڑی بلڈنگ ہے ماشاء اللہ. بس زیادہ ٹائم نہیں, بس چھوٹی ویڈیو آپ لوگوں کو پہنچا رہا ہوں.